ilahe illallah, Allahu Akbar, Muhammad Rasulullah. अब बहुत ही अदब व एहतराम के साथ हम सब के सरबराह, हम सब के मुशफिक व मुरब्बी, हम सब के दिलों की धड़कन हजरत मौलाना अब्दुल रब साहब कासमी, सदर जमीयत उलमा हिंद जिला सुल्तानपुर, नाज़िम आला मदरसा दावतुल हक दोस्तपुर, मैं हजरत वाला को बहुत ही अदब व एहतराम के साथ दरख्वास्त करता हूँ, हजरत वाला तशरीफ लाए और अपने बयान हसना से हम सब के कुलूब को मुनव्वर व मुजल्लफ। الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, अब न तकरीर करने का वक्त रहा, न जो तारीख ली गई वो तारीख बाकी रही, और चंद बातें मैं पेश करके इजाजत चाहूंगा, इसलिए कि आपके लिए तो सिर्फ एक रात जागना है, हमारे लिए हर रात जागना है, तो दोनों में बहुत बड़ा फर्क है। इसलिए दोस्तों जो है आपका ये जलसा जलसे दस्तार बंदी था, और दो बच्चे जिन्होंने कुरान पाक जैसी दौलत और नियमत हासिल किया, अल्लाह ने उन्हें अता फरमाया, आपने उन बच्चों के सर पर दस्तार बांधा और उसी के लिए ये जलसा मुनाकिद हुआ। लेकिन ये पूरा का पूरा जलसा बजाय दस्तार बंदी के ये तफरीह गाह बन गया, इसकी हैसियत दस्तार बंदी की न रही, और जो दस्तार बंदी जलसे की अजमत होती है उस अजमत से खिलवाड़ किया गया, कोई माने नहीं है और न कोई ये जलसा है। हाँ ये है कि मुझे ये तल्ख बातें कहनी थी, इसलिए मैं भी रुका रह गया, वरना मैं भी न रुकता। जैसे आप देख रहे हो कि स्टेज खाली है और पीछे खाली है, चंद वो गैर और चंद ऐसे बच्चे कि जिनको तफरीही के लिए यहाँ आना था वो मौजूद हैं, कि इसमें तकरीर नहीं हुआ करती है और न ये जलसे हुआ करते हैं, ये जलसा नहीं, जलसों का मजाक होता है। इसलिए मुझे कोई बात नहीं कहनी, सिर्फ इतनी बात कहनी है कि अगर मुसलमान कुरान से ताल्लुक नहीं रखेगा, कुरान से अपना ताल्लुक मजबूत नहीं करेगा, तो गवर्नमेंट किसी की भी हो उसे इज्जत नहीं मिलेगी। पूरी दुनिया के तमाम गोशों और चप्पों पर आप तायराना नजर डालिए और आप देख लीजिए, तो आपको ये महसूस होगा कि आज पूरी दुनिया में कहीं भी मुसलमान इज्जत वकार के साथ नहीं है, हर जगह मुसलमान शकूक व शुबहात की नजर है, हर जगह मुसलमान आपसी इख्तलाफ व इंतशार का शिकार है। उसकी असल वजह यह है कि कुरान पाक में जो वसूल अल्लाह ने बयान फरमाए थे मुसलमान उससे कोसों दूर है। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों,
قرآن ایک ایسی کتاب ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنے امتی سے یہ فرماتے تھے کہ اے عبداللہ ابن مسعود آپ قرآن پاک پڑھیں اور میں سنوں، آپ قرآن پاک پڑھیں اور میں سنوں۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے اللہ کے رسول، قرآن تو آپ پر نازل ہوا ہے اور میں پڑھوں اور آپ قرآن پاک کو سنیں تو یہ ذرا سا اچھا نہیں لگتا۔ لیکن قربان جائیے، سید الانبیاء تاجدار مدینہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر کہ آقا فرماتے ہیں کہ نہیں، عبداللہ ابن مسعود سے فرمایا کہ آپ قرآن پڑھیں اور میں سنوں، اور حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے قرآن پاک کو ترتیل کے ساتھ پڑھ پڑھ کر سنایا۔ اللہ کے نبی نے سنا اور کیا فرمایا، فرمایا اے عبداللہ جس کو قرآن سننا ہو اس طرح سے جیسے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے پڑھا تھا، جس کو یہ سننا ہو کہ اللہ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو قرآن دے کر کے بھیجا تھا تو جس انداز پر جبرائیل سناتے تھے اسی انداز پر عبداللہ ابن مسعود سناتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ میرے عزیز دوستو اور بزرگو، یہ قرآن ہے۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی ہیں، یمن سے آئے، انہوں نے ایمان قبول کیا، اسلام قبول کیا، اللہ کے نبی جناب نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ہاتھ پر ایمان لے آئے، صحابیت کا شرف حاصل ہوا۔ ایمان کی حالت میں اللہ کے نبی کے رخ انور کی زیارت کیا، ایمان کی حالت میں اللہ کے نبی کے کلمات کو اپنے کانوں سے سنا، ایمان کی حالت میں اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے اپنا ہاتھ مسافے کے لیے بڑھایا اور مسافہ کیا۔ تو حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ یمن سے آ کر جب مشرف بہ اسلام ہوئے تو اپنے مکان کے اندر جہاں ٹھہرے ہوئے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم رات کے سناٹے میں گلی اور کوچے میں جا رہے تھے، دیکھا کہ ایک گھر سے قرآن پاک کے پڑھنے کی آواز آ رہی ہے۔ اللہ کا وہ پیارا نبی جس پر قرآن پاک کو اللہ نے نازل فرمایا اور قرآن کے وصولوں کو لے کر حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آئے تو اللہ کا نبی ٹھہر جاتا ہے اور ٹھہر کے کان لگا کر دیوار کے پیچھے سے کہ تہجد کی نماز میں حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ جہری قرآن پڑھ رہے تھے اور اللہ کا پیارا نبی کھڑے ہو کر کے قرآن پاک کو سن رہا ہے، اور صبح کو جب حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ درباری رسالت میں آتے ہیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا ابو موسیٰ رات کو تہجد کی نماز میں جب آپ قرآن پڑھ رہے تھے تو مجھے بہت اچھا لگ رہا تھا اور آپ قرآن بہت عمدہ پڑھتے ہیں اور میں ٹھہر کر کے سن رہا تھا۔ آپ بتاؤ ذرا دوستو، حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ سنا کہ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ قرآن پاک آپ بہت عمدہ پڑھ رہے تھے تو کیا فرماتے ہیں، فرماتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے یہ معلوم نہیں تھا کہ میرے محبوب محمد الرسول اللہ قرآن پاک کو سن رہے ہیں، ورنہ میں بہت اچھا پڑھتا، اس سے بھی اچھا پڑھتا۔ آپ بتاؤ ذرا دوستو، جو ہے اللہ کا پیارا نبی اس قرآن کو سن رہا ہے جو قرآن اللہ کے نبی پر نازل ہوا اور اللہ نے اس قرآن کو اتارا۔ آپ بتاؤ یہ قرآن، قرآن کا مقام و مرتبہ ذرا پوچھئے، قرآن کا مقام و مرتبہ ذرا دیکھیے۔ اے مسلمانوں، ذرا دل کے کان سے سنو کہ قرآن کا مقام و مرتبہ کیا ہے۔ جب تک کہ یہ قرآن پاک نازل نہیں ہوا تھا، سورہ اقرا
بسم ربک الذی خلق کی ابتدائی آیتوں کا نزول جب تک نہیں ہوا تھا، جب تک غار حرا میں حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام قرآن پاک کی سورہ اقرا بسم کی ابتدائی آیتوں کو لے کر کے آئے نہیں تھے، اس وقت تک میرے آقا کا مقام و مرتبہ اور تھا، اور قرآن پاک کے نزول کے بعد میرے آقا کا مقام و مرتبہ اور ہو گیا۔ اس سے پہلے ساری دنیا انسانیت آپ کو محمد الرسول اللہ نہیں کہتی تھی، آپ کو محمد بن عبداللہ کہتی تھی، لیکن جب قرآن پاک کا نزول ہوا، وحی کا سلسلہ شروع ہوا، سورہ اقرا بسم کی ابتدائی آیتوں کا نزول ہوا، تو اسی دن سے ملک بھی فرشتے بھی اور پوری دنیائی انسانیت کے ہر لوگ اور ہر انسان اور جنات جتنے بھی ہیں سب نے محمد بن عبداللہ کو چھوڑ کر محمد الرسول اللہ کہنا شروع کیا۔ معلوم یہ ہوا کہ جب قرآن پاک نازل ہوا تو آپ کا مقام بدلا، آپ کا موضوع بدلا۔ یہ قرآن وہ قرآن ہے، اس نے خود کہا ہے ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ کتاب وہ کتاب ہے جس میں شک و شبہ کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اس کتاب کے اندر اگر کوئی کہتا ہے کہ اس کی آیتوں میں تکرار ہے، اگر کوئی کہتا ہے کہ اس کی آیت میں شبہ ہے، اگر کوئی کہتا ہے کہ قرآن پاک کے اندر فلاں کمی ہے، تو یاد رکھو قرآن نے خود کہا ہے، اللہ نے اپنی لافانی کتاب قرآن مجید کے اندر یہ کہا ہے ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ کتاب وہ کتاب ہے جس میں شک و شبہ کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ قرآن میں کوئی نہ کمی ہے اور نہ کمی تھی اور نہ کمی رہے گی۔ قرآن ایک مکمل وصول ہے، قرآن ایک نظام حیات ہے، قرآن انسانی زندگی کے لیے لائح عمل ہے، قرآن پاک کے اندر کمی نہیں۔ اگر کمی کوئی نکالتا ہے تو اس کے دماغ میں کمی ہے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، آپ نے دیکھا کہ ایک حافظ قرآن قرآن یاد کر لیتا ہے، جب تک اس نے قرآن نہیں یاد کیا تھا کوئی حافظ نہیں کہتا تھا، جب اس نے قرآن پاک کو یاد کر لیا تو وہ حافظ قرآن ہو گیا، اور اسی قرآن کو تجوید کی رعایت کے ساتھ جب کوئی پڑھنے لگا تو قاری قرآن ہو گیا۔ اسی قرآن کو اگر اس کی تفاسیر جو صحابہ کرام نے بیان کیے ہیں اس کو بیان کرنا شروع کیا تو مفسر قرآن ہو گیا۔ آپ بتاؤ یہ قرآن وہ کتاب ہے کہ جس نے بھی اپنا تعلق اس سے قائم کیا اس کا مقام بدل گیا، اس کا مرتبہ بدل گیا، اس کا درجہ بدل گیا۔ اگر اس نے قرآن کے ترجمے سے تعلق پیدا کیا اور قرآن پاک کے ترجمے کو کرنا شروع کیا تو وہ مترجم قرآن ہو گیا۔ آپ بتاؤ کوئی مترجم قرآن ہوا، کوئی مفسر قرآن ہوا، کوئی قاری قرآن ہوا، کوئی حافظ قرآن ہوا، لیکن جب قرآن سے تعلق پیدا ہوا تو یہ سارے القاب اس کو مل گئے۔ آپ بتاؤ ہم بھی جائیں گے انشاءاللہ، ایمان والے ہیں تو جنت میں جائیں گے، یقین ہے کہ نہیں؟ یقین ہے۔ اگر ایمان ہمارا صحیح سالم گیا تو رائی کے دانے کے برابر ہی بھی اگر گیا تو انشاءاللہ کبھی نہ کبھی ہم بھی اور آپ بھی انشاءاللہ سب جنت میں جائیں گے انشاءاللہ۔ آپ بتاؤ جو ہے ہمارا بھی جانا جنت میں ہوا، اور ہمی میں سے وہ بچہ جس نے محنت کی کوشش کی لیکن اللہ نے اپنے فضل سے اس کو قرآن پاک یاد کرا دیا، وہ حافظ قرآن ہو گیا، تو آخر آپ کہیں گے کہ میں بغیر حافظ قرآن ہو کے جنت میں گیا، اور وہ حافظ قرآن ہو کر کے جنت میں گیا، تو مولانا صاحب فرق ہی کیا ہوا؟
تو ہم کہتے ہیں بہت بڑا فرق ہوا. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ فرق بتایا ہے کہ ایک عام ایمان والا، کلمہ پڑھنے والا، نبی سے محبت رکھنے والا، نبی کا شہدائی اور فدائی، وہ بھی جنت الفردوس میں اور جنت کے اندر جائے گا، اور ایک وہ ایمان والا جس نے قرآن مقدس کی آیتوں کو رات کے سناٹے میں جگ جگ کر کے، محنت کر کے یاد کیا، اور دل کے اجالوں میں پڑھ کر کے یاد کیا، جو حافظ قرآن بنا وہ بھی جنت میں جائے گا. مگر دونوں کا فرق یہ ہے کہ آپ کی جنت متعین ہوگی کہ فلاں جگہ تک آپ کی جنت ہے، اس سے زیادہ آپ کو نہیں ملے گی. حافظ قرآن سے اللہ کہے گا کہ میرا پیارا آ رہا ہے، میرا دلارا آ رہا ہے، جس نے وقت کی قربانی دے کر، محنت کر کے، جد و جہد کر کے میرے پاک کلام کو اپنے سینے کے اندر بسایا ہے اور محفوظ کیا ہے. تو اللہ کیا فرمائیں گے؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ اعلان کرے گا، ارتقی ارتقی وقرا اقرا ورتقی، کہ پڑھتا جا اور چڑھتا جا، جہاں والناس ہے وہاں تک تیری جنت. سبحان اللہ. بتاؤ ذرا دوستو، یہ فرق ہے دونوں میں. آپ کہتے ہیں کہ جو ہے حافظ قرآن، حافظ قرآن کا مقام و مرتبہ، آپ جائیں گے اس دنیا سے، ہم بھی جائیں گے اس دنیا میں سے، کوئی اس دنیا میں رہنے نہیں آیا. اس دنیا میں جتنے بھی آئے ہیں سب مسافر ہیں، ان کی زندگی بڑی مختصر سی ہے. ایک صاحب نے کہا کہ صاحب جو ہے دنیا کتنے دن کی ہے؟ تو ہم لوگ فارسی کی کتاب پڑھاتے ہیں تو ابتدائی کتاب میں دنیا پنج روز است. تو میں نے کہا کہ بھئی دیکھو کیا کہہ رہے ہیں، دنیا پانچ دن ہے. ہم نے اپنے طلبہ سے پوچھا کہ پانچ ہی دن دنیا ہے، کوئی رہتا ہے 50 سال، کوئی رہتا ہے 60 سال، اور یہ کیا کہہ رہے ہیں دنیا پنج روز است، دنیا پانچ دن ہے. تو ہم نے سمجھایا کہ دیکھو ہفتہ کتنے دن کا ہوتا ہے؟ 7 دن کا ہوتا ہے، اور 7 دن کے بعد جب دوسرا ہفتہ آتا ہے تو وہی سنیچر، اتوار، دوشنبہ، منگل، بدھ، جمعرات، پھر جمعہ، اور پھر اس کے بعد پھر وہی سنیچر، اتوار. تو معلوم ہوا دن کتنے ہوئے؟ 7. ایک دن یہ آیا ہے اور ایک دن یہ جائے گا. اب بچا کتنے دن؟ 5. تو یہی کہہ رہے ہیں کہ دنیا کتنے دن ہے؟ 5 دن. اور ہم سمجھتے ہیں کہ اب تو ہم آئے ہیں، جانا کب ہے کچھ معلوم نہیں. تو جانا کب ہے کچھ معلوم نہیں، جس کا یہ نتیجہ ہم نکالتے ہیں کہ ابھی 85 سال کے ہوں گے، اور جب ہم اٹھ نہیں پائیں گے اور گھر والے کہیں گے اللہ تعالیٰ ان کا موتیوں نہ دیتے ہیں، تب تک ہم زندہ رہیں گے. حالانکہ ایسا معاملہ نہیں ہے. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، ذرا سوچو کہ خدا کب موت دے دے، کب اپنے پاس بلا لے، کب ہم چلے جائیں، کچھ پتہ نہیں. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ اس دنیا سے سب کو جانا ہے، محشر کے میدان میں سب کو پیش ہونا ہے. اس کا نقشہ احادیث کریمہ میں اس انداز پر بیان کیا گیا ہے کہ یہ زمین جو دھوپ کی تپش کو، یہ زمین جو سورج کی تپش کو، یہ زمین جذب کر لیتی ہے، اور زمین کچی اگر رہتی ہے اور یہ زمین اینٹ کی نہ ہو، پتھر کی نہ ہو، تو وہ زمین جلدی گرم نہیں ہوتی ہے. تو آپ بتاؤ اس زمین کے اندر سورج کی روشنی اور اس کی تپش کے جذب کرنے کی صلاحیت خدا نے دے رکھی. اور معاشر کے میدان میں جب پہنچیں گے تو یہ زمین مٹی کی نہیں ہوگی، یہ زمین کس کی ہوگی؟ تانبے کی ہوگی. یہ زمین تانبے کی ہوگی، وہ سورج جس کو ہم دیکھتے ہیں تو آنکھ ہماری دیکھتے دیکھتے تھک جاتی ہے، مقام متعین نہیں کر پاتی ہے کہ اس کی کتنی اونچائی ہے. آپ بتاؤ جو ہے اتنی اونچائی پر وہ سورج، مگر مئی جون کے مہینے میں باہر میدان میں ٹھیک 12 بجے کوئی کھڑا ہونے کے لیے تھوڑی دیر تیار نہیں، حیران و پریشان ہو جاتا ہے. آپ بتاؤ وہ سوا نیزے پہ چلا آئے گا محشر کے میدان میں، یہ زمین تانبے کی ہوگی اور وہ سورج سوا نیزے پہ چلا آئے گا. آپ بتاؤ گرمی کا کیا عالم ہوگا.
گرمی کا کیا عالم ہوگا، پسینہ نکل رہا ہوگا اور وہ پسینہ پانی کی طریقے سے اکٹھا ہو جائے گا اور مجمع کی زیادتی کی بنیاد پر کوئی ٹخنے تک پسینے میں، کوئی گھٹنے تک پسینے میں، کوئی کمر تک پسینے میں، میرے عزیز و ذرا سوچو، کوئی پسینے میں تیر رہا ہوگا۔ اس طرح سے شدت کی گرمی میں مبتلا کہ ہر ایک چیخ مچا رہا ہوگا اور ہر ایک پر دیکھو تو اضطرابی کیفیت طاری ہوگی، بے چینی کے عالم میں ہوگا، ہر ایک اسی میں پریشان۔ لیکن جس نے اپنے بچے کو مدرسے میں داخل کیا یا اس کو حافظ قرآن گھر ہی بنایا، بہرحال قرآن پاک یاد کرایا، تو جس ماں باپ نے اپنے بیٹے کو قرآن پاک یاد کرایا، اس معاشر کے میدان میں جب یہ زمین تانبے کی ہوگی، یہ سورج سوانیزے پر ہوگا اور گرمی کی شدت سے ہر ایک پریشان ہوگا، یہ سب نور کے قبے پر اور اللہ کے سائے میں بیٹھے ہوئے نظر آئے گا۔ آپ بتاؤ، یہ مقام و مرتبہ ہے حافظ قرآن کا، اور یہ مقام و مرتبہ ہے حافظ قرآن کا کہ جو تاج ان کے والدین کو پہنایا جائے گا، اس تاج کے اندر جیسے بادشاہوں کے سر پر تاج رکھا جاتا ہے، اسی طریقے سے جو تاج ان کے والدین کے سروں پر رکھا جائے گا، ان کے ابا کے سر پر جو تاج پہنایا جائے گا، اس کی ایک موتی کی روشنی اور چمک اتنی ہوگی کہ سورج اپنی تابانی کے ساتھ ساتھ ماند پڑ جائے گا، چاند کا یہ چمک اور چاند کی یہ دمک یہ پھیکی پڑ جائے گی، ستاروں کی جھلملاٹ یہ پھیکا پڑ جائے گا۔ دوستو، میرے عزیز دوستو اور بزرگوں، یہ قرآن پاک کی یاد کرنے کی یہ برکت ہے۔ آج ہم کیا ہے، ہم کہتے ہیں کہ صاحب قرآن پاک کیا یہ بھی تو ایک کتاب ہے؟ نہیں، یہ ایک کتاب نہیں ہے۔ آپ اس بات کو یقین جانیے کہ دنیا کے اندر جتنے انبیاء آئے، دنیا کے اندر جتنے رسول آئے، سارے انبیاء، سارے رسول جتنے بھی اس دنیا کے اندر آئے ہیں، سب پر یا تو کتابیں نازل ہوئیں یا پھر صحیفے نازل ہوئے، یا اللہ نے پرانی کتاب جو اس سے پہلے انبیاء کو دے رکھی تھی اس کے تابع بنا دیا۔ لیکن نبی جو آیا تو آسمانی ہدایت کے ساتھ آیا، آسمانی وصولوں کے ساتھ آیا، ایسا نہیں کہ خالی نبی بن کر کے آیا، بلکہ نبی جو آیا تو چاہے قرآن پاک کے اندر اس کا تذکرہ کہیں صحف ابراہیم کے نام سے، کہیں صحف موسیٰ کے نام سے، کہیں پر زبور کو اللہ نے نازل فرمایا، تورات کو اللہ نے نازل فرمایا، لیکن ایک بات یاد رکھو، آسمانی کتابیں سب ہیں، قرآن بھی آسمانی کتاب ہے، مگر فرق کیا دونوں میں؟ زمین و آسمان کا فرق ہے۔ فرق یہ ہے کہ انبیاء جتنے کے جتنے آئے اور ان پر آسمانی کتابیں جو نازل ہوئیں، تو کسی بھی کتاب کو اللہ نے پڑھ کر سنایا نہیں ہے، بلکہ اللہ نے نبی کے دل پر القا کر دیا ہے اور اس کے الفاظ نبی کے ہیں، اسی لیے ساری آسمانی کتابیں عبرانی زبان میں ہیں یا سریانی زبان میں ہیں، عربی زبان میں کوئی کتاب نہیں آئی ہے، اور جنت کی زبان عربی ہے اور وہاں کی جتنی زبان ہے سب عربی ہے، حتیٰ کہ نکیرین جو قبر میں آئیں گے سوال کریں گے تو حدیث پاک کے اندر جو سوال نقل ہے کہ نکیرین آ کر کے قبر کے اندر جب سوال کریں گے تو سب سے پہلے یہی کہیں گے، کیا من ربک، تمہارا رب کون ہے؟ وہ اردو میں اور ہندی میں اور عبرانی میں سریانی میں نہیں پوچھیں گے، اور وہ جب پوچھیں گے تو وہ یہی کہیں گے تمہارا دین کیا ہے۔ اور ہم اور آپ یہاں چاہے انگلش میڈیم سے پڑھیں، چاہے کسی بھی میڈیم سے پڑھیں، قبر کے گڑھے کے اندر جب دو گز اندر جائیں گے تو ہم بھی کہیں گے ربی اللہ،
ہم بھی کہیں گے دین علیہ السلام، ہم بھی وہی زبان بولنے لگیں گے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ جتنی کتابیں آج تک نازل ہوئی ہیں وہ سب کتابیں الہی ہیں، کلام الہی نہیں ہے۔ صرف قرآن کو یہ شرف حاصل ہے کہ یہ کتاب اللہ بھی ہے اور کلام اللہ بھی ہے، یہ اللہ کی کتاب بھی ہے، یہ اللہ کا کلام بھی ہے، یہ قرآن کو شرف حاصل بے شک۔ میرے عزیز دوستو اور بزرگو، تو آپ ذرا غور کیجئے، یہ قرآن پاک، یہ قرآن یہ جس کو کیا کہتے ہیں ہمارے ان دو بچوں نے یاد کیا اور محنت کیا، کوشش کیا، اور مدرسوں میں ہمارے عمرا اور دولت مندوں نے اپنی رقم نکال نکال کر کے دیا، اور اساتذہ کی محنتوں سے قد و قاوش سے یہ بچے تیار ہوئے، تو ان کا وقار و مرتبہ اللہ سے پوچھو کہ ان کا وقار و مرتبہ کیا ہے، کہ ان کا کیا پوچھتے ہو جب ان کے والدین کے سر پر تاج پہنایا جائے گا، اس کی ایک ایک موتی جو ہے اپنے چمک اور دمک کے اندر بے مثال ہوگی، اور جو سایہ جو زمین یہ محشر کے میدان میں ان یہ رحمت کے سائے میں نور کے قبے پہ ہوں گے، تو بتاؤ جنت میں پہنچے تو اللہ کیا کہے گا؟ اقرا ورتقی، کہ پڑھتا جا اور چڑھتا جا، جہاں وہ ناس کہو وہاں تک تمہاری جنت ہے۔ بتاؤ حافظ قرآن کے مقام و مرتبہ کو اور کوئی پائے گا؟ لیکن اس کے باوجود ہم سے آپ سے کوئی کہے صاحب اپنے بچے کو قرآن پڑھائیے، تو ہر آدمی جس کو بھی دیکھو وہ کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ جو ہے ارے صاحب کیا بتائیں، جو ہے ہم تو پڑھا دیتے، لیکن ہم اپنے بچے کو اعلیٰ تعلیم دلوا رہے ہیں۔ کون تعلیم؟ اعلیٰ تعلیم۔ اور کون کہتا ہے یہ؟ ایمان والا، کلمے والا، نبی والا، وہ کہتا اعلیٰ تعلیم۔ کیا اعلیٰ تعلیم کیا ہے؟ ارے صاحب وہ ڈاکٹری پڑھ رہا ہے، ایم بی ایس کر رہا ہے، وہ انجینئر بن رہا ہے، وہ فلاں بن رہا ہے، وہ فلاں بن رہا ہے، آئی ایس کر رہا جو ہے بنے گا، وہ پی سی ایس جو ہے اس کا امتحان دے رہا ہے۔ اعلیٰ تعلیم ہمارے بچے حاصل کر رہے ہیں۔ ذرا شرم کیجئے کہ آپ جس تعلیم کو اعلیٰ تعلیم کہہ رہے ہو، قرآن اس کو فن مانتا ہے، تعلیم نہیں مانتا۔ وہ پیٹ پالنے کا ایک طریقہ ہے، وہ پیٹ پالنے کا ایک طریقہ ہے۔ جیسے بڑھئی وہ اپنے سامان کو لے کر کے اور وہ دروازہ تیار کرتا ہے، تو دروازے کا انجینئر ہے کہ نہیں ہے؟ اسی طریقے سے وہ اور سب، آپ مکینیکل انجینئر ہیں تو آپ فلاں انجینئر ہیں، آپ فلاں انجینئر ہیں، تو یہ کیا ہے؟ یہ علم نہیں ہے، یہ فن ہے، اور اس فن کو حاصل کرو۔ کوئی شریعت نہیں روکتی، اسلام نہیں روکتا، کوئی نہیں، آپ اس کو حاصل کرو، لیکن دھوکہ مت دو کہ اس فن کو علم کہنا شروع کرو، یہ نہ کرو۔ فن کو فن رہنے دو، علم نہ کہو۔ علم تو وہ ہے جو خدا کی پہچان کروا دے، علم تو وہ ہے جو نبی کی عظمت کی پہچان کروا دے، علم تو وہ ہے جو نبی کی شریعت کی پہچان کروا دے، علم تو وہ ہے کہ جو نبی کو پہچان کروائے، صحابہ کی پہچان کروائے، قرآن کے وصولوں کو اپنانے والا اور بتانے والا جو ہے وہ علم ہے۔ قرآن کا علم ہے، حدیث کا علم ہے، وہ علم ہے۔ دھوکہ نہیں دینا چاہیے۔ اب لائٹ بنانے والا، اس کے پاس بھی تو علم ہے۔ میں کہتا ہوں جو کھیتی کرنے والا، اس کے پاس نہیں علم ہے؟ ہم اسے آپ سے کہہ دو تو پتہ ہی نہیں کہ کتنا بیج کتنے بسوے میں پڑے، کیوں؟ تو اس کو علم ہے، لیکن اس کو کوئی نہیں کہتا کہ یہ کون آ رہے ہیں صاحب؟ عالم صاحب چلے آ رہے ہیں۔ کوئی کہتا بیچارے دیہاتی کو جو ہے، اور انجینئر ڈاکٹر کو اعلیٰ تعلیم؟ ارے شرم کیجئے، اعلیٰ تعلیم تو قرآن کی تعلیم ہے، اعلیٰ تعلیم تو نبی کے حدیث کی تعلیم ہے، اعلیٰ تعلیم وہ ہے جس سے خدا کی معرفت حاصل ہو، اعلیٰ تعلیم وہ ہے جس سے نبی کی عظمت دل کے اندر آئے، اعلیٰ تعلیم تو وہ ہے کہ نبی کی صفات کا علم ہو، نبی کی ذات کا علم ہو، نبی کی ذات، نبی کی صفات، اللہ کی ذات، اللہ کی صفات کا علم ہو، وہ اعلیٰ تعلیم۔ میرے عزیز دوستو اور بزرگو، اور یہ اعلیٰ تعلیم کہاں حاصل ہوتا ہے؟ جس کو ہم اور آپ سب سے گھٹیا درجہ سمجھتے ہیں، سب سے گھٹیا، جس کے پاس چند ٹھیکریاں اور چند پیسے ہوئے
तो वो कहाँ अपने लड़के को भेजता है? सुबह का सवेरा होता है तो माँ जो है बहुत सवेरे उठ जाती है और उसको झाड़ पोंछ करके एक टिफिन तैयार करके और पानी का बोतल लगा करके बैग में और कीमती बैग के साथ और खूब चिकना मुकना करके कि जैसे मालूम होता है कि ये एकदम शो पीस बना करके उसको जो है खड़ा कर देंगे, अभी गाड़ी आएगी तब ये बच्चा जाएगा। और मकतब में पढ़ने वाला जो है सोता रहता, अम्मा भी खाना पकाती रहती हैं और जब वो उठता नहीं जाके एक झापड़ मारा और कहा अरे इतनी देर तक सो रहा है जो है पढ़ाई का वक्त हो गया, वो आंख मलते हुए नाक पोछते हुए और बस्ता लटकाते हुए आके पहुंच गया। मौली साहब बैठा लिए बेचारे जो है, आप बताओ जो है ये कुरान पढ़ने वाले के साथ ये मामला और वो पढ़ने वाले के साथ वो मामला, तो नतीजा क्या निकलता है? जब ये बाप जो है बूढ़ा हो जाता है तो एक जगह यूरोपी मुल्क के अंदर जो है बाप बूढ़ा हो गया, ये बड़ी नौकरी पर हैं, इनको मौका नहीं मिल रहा है, परेशान हो गए, तो आए और उन्होंने नर्सिंग होम वाले से कहा मेरे अब्बा बूढ़े हो गए हैं और हरदम इनको खांसी बुखार नजला और हरदम खांसते रहते हैं, तो ऐसा है कि इनको आप एडमिट कर लीजिए, रोजाना नर्सिंग होम का जो खर्च है वो मैं दे दूंगा। ये जो बड़ा शरीफ बेटा होता वो करता, अल्लाह करके उनको दाखिल कर दिया। अब ये नौकरी कर रहे हैं, वक्त उसका पूरा हो गया, अब वो इंतकाल कर गया, इन्होंने टेलीफोन किया कि आपके अब्बा जान का इंतकाल हो गया। कहा अच्छा आपके पास कफन दफन का भी इंतजाम होगा? कहा हाँ सब कुछ है। कहा सब कुछ कर दीजिए जो है और बिल बना के रखिए, आके मैं पेमेंट कर दूंगा जो। क्यों? इसलिए कि वो क्या जाने बाप का मकाम मर्तबा क्या, उसने अल्लाह के नबी की वो बात नहीं पढ़ी है कि माँ के कदमों तले जन्नत है और बाप जन्नत का दरवाजा है, क्योंकि उसने समझा ही नहीं बाप का मकाम मर्तबा, तो उसने सिर्फ यही तक समझा कि चूंकि इसके घर में मैं पैदा हुआ, बचपना मेरा यहाँ पर गुजरा, तो मेरा इतना तो हक बनता है कि जो पेमेंट हो वो पेमेंट में जो है उसके बिल की जो है वो बिल मैं अदा कर दूं, बस इतना ही तक समझा। उसने ये न समझा कि अपने बाप की खिदमत जब मैं करूंगा तो अल्लाह मेरा राजी हो जाएगा, अपनी माँ के पैर को जब मैं दबाऊंगा तो मेरा अल्लाह मुझसे खुश हो जाएगा। जब उसने पढ़ा ही नहीं तो फिर वो करेगा क्या? और जिस बच्चे ने कुरान पाक पढ़ा, जिस बच्चे ने हदीस पाक पढ़ा, तो उसकी दिल जो है मानेगा नहीं, वो अपने माँ के पांव को भी जो है दबाएगा। हम और आप क्या कहते हैं? हम आप कहते हैं साहब माँ की हमने बड़ी खिदमत की। बताओ कोई अपनी माँ की खिदमत कर सकता है? एक साहब बेचारे जो है वो अपने माँ की खिदमत करते करते माँ उम्र दराज हो गई और उसकी वजह से ऐसे हाथ में पकड़ता था जैसे मालूम होता गठरी बन गई थी, उम्र बहुत ज्यादा हो गई थी। रोजाना वो बेचारा नहलाता धुलाता और सब कुछ सफाई करता और खाना अपने हाथों से खिलाता और फिर अपने काम पर बेचारा चला जाता, फिर वहां से आता और सफाई सुथराई और खिलाने पिलाने का सारा काम करता। एक दिन उसको ये बात सूझी, जाकर के अपने इमाम साहब से जो है करीबी इमाम साहब से कहा इमाम साहब हमने तो अपनी माँ की खिदमत का हक अदा कर दिया। इमाम साहब ने कहा क्या किया? कहा कि बचपन में मेरी माँ ने मुझे गोदों में उठाया था, मैंने भी अपनी माँ को गोदों में उठाया, मेरी माँ ने मुझे नहलाया धुलाया कपड़ा पहनाया तो मैंने भी वही काम किया, मेरी माँ ने लुकमा बना करके मेरे मुंह में डाला और पानी पिलाया दूध पिलाया, मैंने भी अपने माँ के साथ किया। इमाम साहब ये बताइए मैंने अपने माँ की खिदमत का हक अदा कर दिया कि नहीं किया? इमाम साहब ने कहा कोई भी अपनी माँ की खिदमत का हक नहीं अदा कर सकता। अरे कहा इससे ज्यादा क्या खिदमत करेंगे, और हमारी माँ बड़ी खुश है। कहा कितने ही खुश हो? कहा कि क्या हो? तो इमाम साहब ने कहा देखो आपने जो खिदमत किया और आपकी खिदमत जो बचपने में उस माँ ने किया, दोनों में जानते हो कितना फर्क है? कहा नहीं। कहा इतना फर्क है सब कुछ करने के बाद जब वो माँ बचपन में तेरी खिदमत करती थी और तुझे पालती थी रोजाना अपनी नमाजों में,
دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے یہ کہتی تھی کہ اے اللہ میرے بچے کی عمر دراز فرما، میرے بچے کو لمبی عمر عطا فرما، اور تم جب خدمت کرتے ہو تو صبح کو بھی شام کو یہ کہتے ہے اللہ ہماری اما کو جلدی سے اٹھا لو، اے اللہ ہماری اما کو جلدی سے اٹھا لو کہ جو ہے جلدی سے چھٹی مل جائے۔ تو دونوں میں کتنا فرق ہے میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، جب اس بچے کو آپ قرآن پڑھاؤ گے، جب اس بچے کو آپ حدیث پڑھاؤ گے، جب اس بچے کو دین کی کتابیں پڑھاؤ گے، تو وہ بچہ ماں کے درجے کو جانے گا، باپ کے درجے اور رتبے کو جانے گا، اور قرآن پڑھے گا، اللہ کا مقرب بندہ بنے گا۔ تو دوستو مرنے کے بعد والی جو زندگی ہوگی وہ بڑی بہتر ہوگی۔ اور آئی ایس اور پی سی ایس بھی کیا کہتے ہیں، کہتے ہیں مولانا صاحب آپ لوگوں کی تنخواہیں بڑی کم ہوتی ہیں لیکن کپڑے بڑے اجلے اجلے نظر آتے ہیں، اور آپ کی تنخواہ ماشاءاللہ کم ہوتی، بڑی برکت اس کے اندر ہوتی ہے، اور یا کوئی اتنا کھینچ کے کہیں گے کہ معلوم ہوتا کروڑوں کی برکت ہوتی ہے، اور خوب سب کچھ کہتے ہیں۔ اب انہیں سے کہو کہ بھائی صاحب اللہ نے آپ کو بھی بیٹا دیا، تو آپ نے اپنے بیٹے کو ڈپٹی کلیکٹر بنا دیا، آپ نے اپنے بیٹے کو پڑھایا، اگر اتنے ہی برکت والا تھا تو کیوں نہیں آپ نے پڑھا دیا؟ تو کہنے لگے کہ کیا بتائیں، میں نے یہ سوچا کہ اگر اس کو حافظ بنا دیں گے، مولوی بنا دیں گے، تو یہ کیا کھائے گا بیچارہ جو ہے۔ بتائیے، آپ غور کیجئے اور سوچئے اس بات کو کہ وہ کہتے ہیں کہ کیا کھائے گا، اور تب بھی اجلا اجلا کپڑا برداشت نہیں ہوتا، تب بھی جو ہے جس کو دیکھو تو ارے صاحب مولانا صاحب کو تو روز مرغے ہی مرغا جو ہے مل رہا، اور نہ خود کھانے کے لیے تیار نہ پہننے کے لیے تیار۔ معلوم یہ ہوا کہ یہ زبانی جمع خرچ ہے، یہ جھوٹ ہے، یہ صحیح نہیں ہے۔ اگر آپ دل سے کہتے، اور ہمیں تو یہ حیرت، کہتے ہیں کہ ہمارا لڑکا کھائے گا کیا، کہیں آپ نے دیکھا کوئی مولوی کوئی حافظ بغیر فاقہ کر کے مرا ہو؟ ہم نے تو آج تک نہیں سنا۔ ہاں یہ تو سنا ہے کہ جو ہے کہیں مزار پر بیٹھا ہوا مولوی جو ہے وہ ضرورت سے زیادہ کھا لیا اور مر گیا، ایسا تو ہو سکتا ہے، لیکن یہ کہ فاقہ کر کے جو ہے کوئی مولوی نہیں مرتا ہے، کیوں؟ اس لیے کہ جب تک اس کی زبان چلے گی تب تک وہ قرآن پڑھے گا، اور جب تک اس کی زبان چلے گی تب تک وہ قرآن پڑھائے گا، اور جس شاگرد کو قرآن پڑھائے گا تو اس دولت کے ملنے کے بعد وہ استاذ کا غلام بن جائے گا، اور وہ استاذ کو کھلائے گا پلائے گا، مر جائے گا تو نرسنگ ہوم سے بڑھیا طریقے پر کفن دفن بھی ہو جائے گا۔ اس لیے دوستو جو ہے قرآن پڑھاؤ، مدرسوں کو آباد کرو، اگر آپ کے پاس کئی بچے ہیں تو کم سے کم اگر سب کو نہیں پڑھا سکتے ہو تو ایک کو تو پڑھاؤ کہ مرنے کے بعد جنازہ تو پڑھ دے، نہیں تو کرائے کا جنازہ پڑھانے والا بھی بلانا پڑے گا، اور مرنے کے بعد قرآن خوانی کے لیے بھی مدرسے کے بچوں کو آئے لینے کے لیے۔ تو میں نے کہا ابھی جو ہے کل ہی آئے تھے، تو میں نے کہا چھٹی چل رہی ہے تو بچے ہے ہی نہیں ہیں، اگر وہ قرآن پڑھے ہوتے ان کے گھر کے لوگ تو ضرورت تھی۔ آپ بتاؤ جو ہے جس بچے کا باپ مر جائے اور ماں مر جائے، وہ جب دعا کرے گا قرآن پڑھ کے تو بڑھیا دعا کرے گا کہ نہیں؟ اور جو جلیبی کھا کر کے دعا کرے گا وہ کتنی بڑھیا دعا کرے گا؟ وہ تو کہے گا کہ روزانہ ایک موت ہو کم سے کم جلیبی تو ملے گی جو ہے۔ تو آپ بتاؤ، دونوں میں زمین و آسمان کا فرق ہے، لیکن اس کے باوجود ہماری آنکھ کی پٹی نہیں کھلتی کہ سب کو نہ پڑھاؤ، قرآن تو سب کو پڑھاؤ، لیکن باضابطہ عالم اور حافظ اگر سب کو نہ بناؤ تو آج سے طے کرو کہ اگر چار بچے تو ایک کو ضرور بناؤں گا، اور اگر کیا کہتے ہیں بچوں کی عمر ختم ہو گئی ہے تو طے کرو کہ پوتوں میں سے بناؤں گا، وہ بھی نہ ہو تو نواسوں میں سے بناؤں گا، وہ بھی نہ ہو تو کسی ایک مسلمان بچے پر خرچ کر کے حافظ قرآن بناؤں گا، تاکہ کل قیامت میں میری صفات و سفارش کے اندر وہ لگ جائے۔ بتاؤ مقام
و مرتبہ حافظ قرآن کا، کہ اگر کیا کہتے ہیں حافظ قرآن نیک ہو، باعمل ہو، اللہ والا ہو، تو اس دنیا سے مر کر کے جب اللہ کے ہاں فیصلہ ہوگا تو حدیث پاک میں آتا ہے 10 ایسے آدمی جن کے بارے میں اللہ کی جانب سے جہنم کا فیصلہ ہو چکا ہوگا، وہ جہنم کی طرف رخ کیے ہوئے جا رہے ہوں گے، حافظ قرآن دیکھے گا، کہا کہ چچا جان کہاں چلے کہاں چلے، تو کہنے لگے کہ اب کیا بتائیں، میرے بارے میں تو جہنم کا فیصلہ ہوگا، وہ اٹھے گا بچہ آئے گا، جس نے اللہ کا کلام سینے میں محفوظ کیا وہ مچل جائے گا خدا کے سامنے، اور یہ کہے گا کہ اے اللہ آپ کے کلام کو میں نے سینے میں بسایا ہے، اور آپ کے نبی کے ذریعہ یہ اعلان ہے کہ جس خاندان کا ایک بچہ حافظ قرآن ہوگا اس خاندان کے 10 بچوں کے بارے میں وہ سفارش کرے گا، اللہ اس کی سفارش قبول کرے گا، تو یہ میرے چچا جان ہے، آپ سفارش قبول فرمائیں، اللہ سفارش قبول فرمائے گا، جہنم کے بجائے وہ جنت میں چلا جائے گا۔ آپ بتاؤ یہ مقام و مرتبہ ہے، لیکن اب اتنا وقت گزر چکا ہے اور دوسری تاریخ میں میں تقریر کر رہا ہوں، لہذا اگر کسی کو ایک پیمنٹ ملا تو ہم کو ڈبل ملنا چاہیے دو تاریخوں کے اندر، لیکن جو ہے میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ابھی آپ حضرات ہو سکتا ہے اس کے بعد بھی جو ہے سنیں، تو میں خود ہی مختصر کرتے ہوئے آپ سے جدا ہونا چاہتا ہوں، دعاؤں کا طالب ہوں، اللہ ہم کو آپ کو سب کو قبول فرمائے، لیکن اتنا ضرور کر لو کہ اگر بھائی ہیں تو اس میں سے کسی کو حافظ بنائیں گے، بنائیں گے نا، اس سے زیادہ تیز تو آپ جو ہے داد دیتے ہوئے بولتے تھے، انشاءاللہ کم سے کم اتنا تیز بولو، انشاءاللہ آپ کے بچے ہیں تو بچوں میں سے، بچے نہیں تو پوتوں میں سے، پوتے نہیں نواسوں میں سے، اور کوئی نہیں خاندان کا بھی اگر نہیں ملا تو کسی بھی مسلمان غریب بچے پر پیسہ خرچ کے حافظ قرآن بناؤ، بناؤ گے نا انشاءاللہ، انشاءاللہ انشاءاللہ وآخر دعوانا الحمدللہ رب، ماشاءاللہ سبحان اللہ.